शहबाज हुकूमत के हाथ से इस वक्त जितने भी अख्तियारात थे, जितने भी हालात थे, वो सारे के सारे निकल चुके हैं और अब बहुत बड़े बड़े लोग बड़ी खरी खरी बातें कर रहे हैं, जिसकी वजह से शहबाज हुकूमत को अब बड़ी ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। और इनके जितने प्लान थे सारे के सारे चौपट हो गए, इनकी जितनी कोशिशें थी सारी की सारी नाकाम हो गई और इमरान खान और पाकिस्तानी कौम आज डंके की चोट के ऊपर जीतते हुए नजर आ रहे हैं। अभी आप देखिए अली अमीन गंडापुर का ट्वीट आपकी स्क्रीन के ऊपर, कहा जमीन हमारी, सूबा हमारा, पानी हमारा, तनख्वाह हम दें, पेंशन हम दें, हमारे सूबे से 300 अरब वफाकी हुकूमत कमा रही है, इस बार वफाक को कोई पैसा यहां से नहीं मिलेगा। इतनी बड़ी धमकी पाकिस्तान की तारीख में आज तक किसी और वजीर आला ने नहीं दी थी। अब ये बैरिस्टर शहजाद अकबर का ट्वीट देखें, कहा मुज़ाकरात के लिए पहली डिमांड यही होनी चाहिए कि अदलिया को आजाद करो, इनके बेडरूम से कैमरे निकाल लो, इनके अगवा भांजे भतीजे रिहा करो। क्या मुज़ाकरात ऐसे होते हैं कि आप एक तरफ हर जुल्म भी करते रहें और फिर मफामत की बात भी करें? इमरान खान इसलिए मजामत कर रहा है कि फौज या एस्टेब्लिशमेंट का सियासत या इलेक्शन में कोई काम नहीं है। अब आप ये देखिए मुराद सईद का ट्वीट, कहा वो भला मानस था जिसने सामने की सूरत पर नकाब डाले, सब जानते हुए जवाब हजफ किए कि तुम संभल जाओ। एक तुम बदनसीब के पूरी कौम के भरम राख करने को भी अपनी जीव समझे, एक वो मलंग के जिसकी पुष्ट से तुम मोतबर दिखते थे, एक तुम कम ज़र्फ के ना अल्लाह की हदें समझ पाए ना अल्लाह के बंदों की नजरों में अपना मकाम। अब ये जस्टिस अजहर मिनल्ला का ट्वीट देखे बड़ी सख्त बात की, कहा बदकिस्मती ये है कि सच सबको पता है लेकिन बोलता कोई नहीं, जो बोल पड़ता है उसके साथ वही होता है जो 6 जजिस के साथ हो रहा है। जस्टिस बाबर सत्तार के साथ जो हुआ है सामने है, जजिस के अहले खाना की जाती मालूमात चोरी होने की जिम्मेदार हमारी रियासत है। अब आप खतीजा शाह का ट्वीट देखें, कहा कोई डर खौफ नहीं, कोई डील नहीं की, खड़ी थी खड़ी हूं और खड़ी रहूंगी, मैं इमरान खान के साथ हूं। अब ये फवाद चौधरी का ट्वीट, बड़ी जबरदस्त बात की, कहा तहरीक इंसाफ नहीं छोड़ी, मैं कहीं नहीं गया, कहानी इनकी आई है जो टीवी पर बैठकर बात कर सकते हैं, हमारी बारी आएगी तो हम अपनी कहानी सुनाएंगे, जब आप सुनेंगे तो पता चलेगा। अगर तहरीक इंसाफ और मौलाना इकट्ठे हो गए तो हुकूमत 3 से 4 माह चलेगी। अब ये हसनात मलिक का ट्वीट, कहा इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ज्यादा सख्त बातें लाहौर हाई कोर्ट और पेशावर हाई कोर्ट ने की हैं। लाहौर हाई कोर्ट के 38 जजेस ने कहा कि मदाखलत एक ओपन सीक्रेट है, जबकि पेशावर कोर्ट के जजेस को मनपसंद फैसले ना देने पर नॉन स्टेट एक्टर से धमकियां दिलवाई गई। अब ये जस्टिस मंसूर अली शाह का ट्वीट, कहा ये किस किस्म की रियासत है कि हर वक्त इस चीज का डर लगा रहता है कि कोई हमें देख रहा है, कोई हमें सुन रहा है, कोई हमारी रिकॉर्डिंग कर रहा है, कैमरे हमारी वीडियोस बना रहे हैं। क्या रियासत इस तरह चलाई जाती है? अब ये लतीफ खोसा का ट्वीट देखें, कहा ख्वाजा आसिफ एक औरत से हार गया लेकिन मानने को तैयार नहीं, मर्द बनो, शिकस्त तस्लीम करो। अब ये जस्टिस मंसूर अली शाह का एक और ट्वीट, कहा हमें मदाखलत के सामने फायरवाल खड़ा करना होगी, हमें बैठकर इस मसले को हल करना होगा, हमें तय करना होगा कि कोई मुदाखलत करता है तो उसके खिलाफ कैसे एक्शन लेना है। अब ये जस्टिस मंसूर अली शाह की एक और बात आ गई, कहा आइन में लिखा है अदलिया को मुकम्मल आजाद होना चाहिए, जब तक सिस्टम के ताबे नहीं होंगे आगे नहीं चल सकेंगे। आइन में लिखा है अदलिया सस्ता इंसाफ दे। अब ये सिद्दीक जान भाई के बड़ी जबरदस्त बात, बड़ा जबरदस्त ट्वीट, कहा इमरान रियाज खान साहब ने कल ट्वीट करके कहा था कि हामिद मीर साहब अब निशाने पर हैं, अगर कोई इंतकामी कार्रवाई हुई तो हम हामिद मीर साहब के साथ खड़े होंगे। आज मुलाकात करके हामिद मीर साहब को मुकम्मल हमायत की यकीन दहानी कराई। वेल डन इमरान रियाज खान। अब ये अख्तर मेंगल का ट्वीट, कहा अदलिया, मीडिया और अब तो मियां बीवी के मामलात में भी एस्टेब्लिशमेंट की मदाखलत है। अब ये अदनान आदिल का ट्वीट, कहा पाकिस्तान में 2 करोड़ 60 लाख से ज्यादा बच्चे स्कूलों से बाहर हैं, हुकूमत के पास आला हुकाम के बंगलों, लग्जरी गाड़ियों, लाखों लीटर मुफ्त पेट्रोल के लिए फंड्स हैं, तालीम के लिए नहीं। अब ये शहबाज गिल का ट्वीट, यानी कि उससे पहले एक नीचे ट्वीट राना सनाउल्लाह ने कहा था, तहरीक इंसाफ को सोशल मीडिया सिस्टम सलीम बाजवा और आसिफ गफूर ने बना के दिया है, ये उसने इल्जाम लगाया था। अब शहबाज गिल ने कहा एक तो ये पढ़े लिखे नहीं, ऊपर से कोशिश नहीं करते, अगर उन्होंने बना कर दिया था तो अब तो फौज आपके साथ है, आप भी बनवा ले ताऊ जी। ये क्या आप कह रहे हैं कि अब वाले नालायक हैं, ये नहीं बना सकते? अब ये शेर अफजल मरवत का ट्वीट, कहा एक सरसाई जमीन से कोई दस्तबरदार नहीं होता तो हम क्या मैंडेट के इतने बड़े कब्जे पर भी आवाज ना उठाएं। अब ये एतजाज एहसन का ट्वीट, कहा हाई कोर्ट के 8 जजेस कह रहे हैं मदाखलत
مداخلت ہوئی ہے. ہماری سپریم کورٹ کو تجاویز ہے خط میں جن اداروں کے افسران کا نام لیا گیا ہے ان پر ٹرائل چلایا جائے. جب تک ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی مداخلت بند نہیں ہوگی. اب یہ مولانا فضل الرحمان کا ٹویٹ. کہا جلسہ کرنا پی ٹی آئی کا آئینی حق ہے. پی ٹی آئی کو جلسہ کرنے کا حق دینے کی حمایت کرتا ہوں. اب یہ محمد زبیر کا ٹویٹ. بڑی زبردست بات کی. کہا اپریل 2022 میں جتنے زر مبادلہ کے ذخائر پی ٹی آئی چھوڑ کر گئی تھی اتنے ڈالرز تو یہ آج تک اکٹھے نہیں کر سکے. اس کے بعد مسلسل ذخائر کم ہوئے ہیں. پی ٹی آئی کی حکومت جانے کے بعد ڈیفالٹ کا کوئی خطرہ نہیں تھا. اس بارے میں غلط بیانی کی جاتی رہی. اب یہ امجد جامی کا ٹویٹ. کہا ایسا کام کرتے کیوں ہیں کہ بعد میں قسمیں کھائیں اور عوام نہ مانے. بہت پہلے کہا تھا کہ مہراج بس کر دیں. اگر گھڑے مردے اکھاڑیں گے تو ہر گواہی آپ کے خلاف آئے گی. اب یہ علیمہ خان کا ٹویٹ. کہا خان صاحب نے واضح پیغام دیا ہے کہ کوئی بھی ڈیل کا لفظ استعمال نہ کرے. میں کوئی ڈیل نہیں کر رہا. سب سے پہلے 8 فروری کو چوری کیا گیا مینڈیٹ واپس کیا جائے. دوسرا تمام بے گناہ قیدیوں کو رہا کیا جائے. اس کے بعد ہم پاکستان کے مفاد کے لیے بات چیت کرنے کو تیار ہیں. اب یہ شہباز گل کا ٹویٹ. کہا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے آج ایجنسیوں کو بچانے کی خوب کوشش کی لیکن لگ رہا ہے آج اکیلے رہ گئے. باقی کسی جج نے ان پر ان کا ساتھ نہیں دیا. جسٹس اطہر اور جسٹس منصور نے سچ کی بات کرنے کا فیصلہ کیا. نظر آتا ہے اور قاضی صاحب اکیلے ہی ایکسٹینشن کے چکر میں خوار ہو رہے ہیں. اب یہ مراد سعید کا ٹویٹ. کہا جس یوٹیوب کا تذکرہ تحقیر سے کرتے تھے اس پر آپ کا ذکر یوں ہوتا ہے جیسے گلی محلوں کے غنڈوں کا. ٹی وی پروگرام میں آپ ہی کے پالتو نے آپ کو مذاق بنا کر رکھ دیا ہے. ٹک ٹاک پر پیروڈیاں ہوتی ہیں. ٹویٹر پر میمز بن گئے ہیں. 100 زبانیں کھینچتے ہیں 400 اور چلنے لگتی ہیں. اب یہ نصرت جاوید کا ایک اور ٹویٹ. کہا جو شخص اپنی بیٹی کے اٹک سے رحیم یار خان تک کے پھیلے پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہونے اور سگے بھائی کے وزیر اعظم ہونے سے خوش نہیں وہ اسحاق ڈار کے ڈپٹی وزیر اعظم بننے سے کیسے خوش ہوگا. اب یہ مولانا فضل الرحمان کا ٹویٹ. کہا خدا کرے یہ خبر غلط ہو لیکن اس بار تو باقاعدہ اسمبلیاں بیچی گئی ہیں. کون ان اسمبلیوں کو عوام کا نمائندہ کہے گا. کس طرح ہمارا ضمیر مطمئن ہے یہاں بیٹھنے میں. ہارنے والے بھی پریشان ہیں جیتنے والے بھی پریشان ہیں اور وہ بھی مطمئن نہیں. اب یہ عمران ریاض خان کا ٹویٹ. کہا میری معلومات کے مطابق حامد میر صاحب کے خلاف کارروائی کی تیاری ہو رہی ہے. شاید انہیں بھی معلوم ہے اور ممکن ہے کہ وہ ان خطرات سے دیکھنے اور سننے والوں کو بھی آگاہ کر دیں. کہنا صرف یہ تھا کہ ایسی کسی بھی کارروائی کا ہم مل کر مقابلہ کریں گے اور آزاد اظہار رائے کے مخالفین ہمارے نظریات میں اتفاق یا اختلاف کے باوجود ہمیں متحد پائیں گے. اب یہ حبیب اکرم صاحب کا ایک اور ٹویٹ. کہا مجھے سمجھ نہیں آ رہی ضمنی الیکشن کروانے کی کیا ضرورت تھی. ہمارا الیکشن کمیشن آرओز کو کہتا بیٹھ کر فارم 47 بناؤ یا پھر باقیوں کے کاغذات ہی مسترد کر دیتے. ہم نے پاکستان کی تاریخ کا بدترین الیکشن تو ہضم کر دیا. کیا اب الیکشن کمیشن کو نوبل پرائز دیا جائے گا؟ یہ وہ ناظرین گرامی حالات، یہ وہ باتیں، یہ وہ چیزیں، وہ یہ ساری حرکتیں ہیں کہ جو کی جا رہی ہیں. دیکھیں اب ایک جانب جب ججز کھڑے ہوئے تو ان کے ساتھ صحافی بھی مل کر کھڑے ہو گئے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی قسم کی مداخلت پسند نہیں کریں گے. اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ صحافیوں کو کھڑا کرنے میں جو سب سے اہم کردار ادا کیا تھا حامد میر صاحب نے، اب ان کے گرد گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے. اب ان کو یعنی کہ مشکلات میں پھنسانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو یہ جو ساری چیزیں ہیں مولانا فضل الرحمان نے کہہ دیے کہ میں اور اگر پی ٹی آئی مل گئے تو یہ 3-4 مہینے بھی حکومت نہیں چلا سکیں گے اور ان کی کارکردگی بھی ایسی ہے. آپ پاکستان کے موجودہ حالات کے اوپر اگر ایک نظر کریں تو آپ کو اچھی طرح اندازہ ہو جائے گا کہ عالمی دنیا کے اندر عالمی لیول کے اوپر پاکستان کہاں کھڑا ہوا ہے. پاکستان کے اندر پی ڈی ایم 1 پی ڈی ایم 2 اور پھر نگران حکومت کے دوران جو مہنگائی بڑھی اس سے پہلے مہنگائی کی شرح کیا تھی. اس کے بعد آپ یہ دیکھ لیجئے کہ پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر بڑھ رہے ہیں یا کم ہو رہے ہیں. پھر آپ یہ دیکھ لیجئے کہ پاکستان کی چاہے عدلیہ ہو، چاہے اسٹیبلشمنٹ ہو، چاہے نیب ہو، چاہے ایف آئی اے ہو، چاہے جوڈیشری ہو، چاہے پاکستان کا الیکشن کمیشن ہو، کیا ان کے اوپر پاکستان کی عوام بھروسہ کر رہی ہے؟ کیا ان کے اوپر ٹرسٹ کر رہی ہے؟ آپ یہ بتائیے کہ پاکستان کی جو اسمبلیوں کے اندر بیٹھے ہوئے ایم این ایز اور ایم پی ایز اور سینیٹرز ہیں، کیا یہ وہی لوگ ہیں کہ جن کو عوام نے اپنی نمائندگی دی تھی؟ کہ ان کو وہی لوگ ہیں کہ جن کو اپنا ووٹ دیا گیا تھا؟ اب یہ دیکھ لیجئے کہ صرف سینٹ کی آپ مثال لے لیجئے. فیصل وابڈا جیسا بندہ سینٹ کے اندر بیٹھا ہوا ہے، انوار الحق کاکڑ جیسا بندہ سینٹ کے اندر بیٹھا ہوا ہے، اور بھی یعنی کہ ایسے لوگ سینٹ کے اندر ابھی آپ جن کے بارے میں سوچا تک نہیں جا سکتا تھا. تو یہ کیا پاکستان اس طرح چلتا؟ کیا ریاستیں اس طرح چلتی ہوتی ہیں کہ عوام کسی ادارے پر ٹرسٹ ہی نہ کر رہی ہو، مہنگائی عروج پر پہنچ چکی ہو، عیاشیاں ختم نہ ہو رہی ہوں، اللہ تللوں کو آپ 4 تنخواہیں پیسوں بینکوں سے ادھار نکال کے اور ان کو پیسے دے رہے ہو کہ جی ہمارے دفتر کے یا ملازمین اور افسر ہیں تو ان کو تنخواہیں دیں. کیا ریاستیں ایسے چلتی ہیں؟ 2 کروڑ بچہ پاکستان کا سکول سے باہر ہے، کوئی شرم، کوئی حیا، کوئی احساس، کسی قسم کی کوئی فکر نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پاکستان کے حالات کے اوپر رحم فرمائے.